अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं मलिया हाशमी, यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक होता है दावा और एक होता है प्रैक्टिकली उस दावे पर पूरा उतरना। आजमाइश और इम्तिहान का जो वक्त आता है तो वो साबित करता है कि किसी भी इंसान का असल कैरेक्टर, असल किरदार और उसके दावों की सच्चाई क्या है। अब ऑपोजिशन जमातें जो पिछले 50 साल से बारी बारी हुकूमत में आती रहीं, वो बहुत बुलंदों वाला दावे करती रहीं कि जी हम जमहूरियत की फ़तह चाहते हैं, और इमरान खान तो फ़ौज के कंधों पर चढ़कर आ गए और हम बहुत जमहूरी ताकतें हैं। अब जब वाकई इमरान खान ने एक ऐसा मास्टर स्ट्रोक खेला है कि जिससे दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए और पूरी दुनिया को पता चल जाए कि अवाम किसके साथ खड़ी है, वो इस तरह से कि इमरान खान ने कहा कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ले आते हैं। फवाद चौधरी जिस वक्त बने साइंस एंड टेक्नोलॉजी के वज़ीर, तो जहां उन्होंने और बहुत से अच्छे काम किए, बड़ा क्रिएटिव तरीके से उन्होंने मिनिस्ट्री को उठा दिया। पता भी नहीं था पाकिस्तान की 95 से 96% आबादी को कि ये मिनिस्ट्री एग्जिस्ट भी करती है, और आज बच्चा बच्चा जानता है कि मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी नाम की भी एक वजारत है। वन मस्ट गिव फवाद चौधरी दैट। लेकिन अब उसमें जहाँ मतलब मेडिकल इक्विपमेंट के एतबार से हमने देखा, वेंटिलेटर्स हों या बहुत सी ऐसी चीज़ें जो एक्सपोर्ट करना तो दरकिनार, हम ये तस्वुर भी नहीं कर सकते थे कि पाकिस्तान खुद मैन्युफैक्चर कर सकता है। वहीं इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से भी फवाद चौधरी ने बड़ा अच्छा काम किया और उनकी वजारत ने बड़ा पैशनेटली परसू किया, क्योंकि वजारत का काम होता है कि उसने काम करवाना होता है। काम आपके प्रोफेशनल एक्सपर्ट्स ही करते हैं, लेकिन असल जो आपके सियासतदान मुंतखब होकर आते हैं, वो इसीलिए मुंतखब होकर आते हैं कि उन्होंने ब्यूरोक्रेसी से और दीगर इदारों से काम लेना होता है। और जो वज़ीर कामयाबी से ये काम ले लेता है, उसको आप किसी भी वजारत में डालें, भले आप इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री से उठा के साइंस एंड टेक्नोलॉजी में लाए या साइंस एंड टेक्नोलॉजी से वापस इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री में ले गए, या मुराद सईद हैं तो जिस तरह कम्युनिकेशंस का वो देखते हैं मामला, इसी तरह बहुत से ऐसे लोग जो कि जिन्होंने अपना काम अच्छे अंदाज में परफॉर्म किया जब उनको ट्रस्ट किया गया उस असाइनमेंट से। अब फवाद चौधरी कहते हैं कि जी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन बड़ा अच्छा ज़बरदस्त काम है, और वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब को वो लेकर गए और उन्होंने वो सारा देखा, उनका कि तो बहुत अच्छी बात है, और इमरान खान तो शुरू से ही कह रहे हैं। तो नून लीग ने आज बहुत शद्दोमत से इसका इनकार किया, और एहसन इकबाल साहब कहते हैं कि मैं 6 बार इलेक्शन लड़ चुका हूँ और ये कोई तरीका नहीं है, और ये जो हसास इदारों की इन्वॉल्वमेंट है ये असल में गड़बड़ है। बाकी बैलेट पेपर का मसला नहीं है, वो आप बैलेट पेपर की वोटिंग कर लें या ई वोटिंग कर लें, इलेक्ट्रॉनिक मशीन ले आएँ, असल मामला इनकी इन्वॉल्वमेंट का है। अब इसमें जो ये बात करते हैं ना, इसमें कोई लॉजिक नहीं है, जबकि फवाद चौधरी इसके हक में जो बात करते हैं ना, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हक में, वो बड़ी मुदल्लिल बात कर रहे हैं, वो बड़ी मुदल्लिल गुफ्तगू कर रहे हैं। क्या बात करते हैं फवाद चौधरी? वो ये कहते हैं कि ऑपोजिशन का एतराज़ है कि जी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी इसको रिजेक्ट कर चुका है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग को। तो ये 3 साल पहले की बात है जब उन्होंने रिजेक्ट किया था, तब वाकई कुछ मसाइल थे जिनको इंजीनियर्स ने अब बड़ा अच्छे तरीके से उन पर काम किया है, और जो जो एतराज़ात थे उन पर काम कर लिया गया है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह कि जिन जिन ममालिक में भी ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन या इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के तरीक़ेकार पे जो एतराज़ उठा, वो इसलिए उठा कि वो इंटरनेट से कनेक्टेड थी और वो हैक होने का ख़दशा ज़्यादा होता है। जबकि ये बकौल फवाद चौधरी साहब, क्योंकि वो बड़ी इसकी निटी ग्रिटीज़ में जाकर उन्होंने इस सारे मामले को देखा है और कई महीनों का होमवर्क हुआ है इस पर, तो वो ये कहते हैं कि चूंकि ये मशीन इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है और पेपर ट्रेल भी बाकायदा इसकी आ जाती है, इसके हैक होने का खदशा भी नहीं, क्योंकि इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं। अब बरतानिया हो, फ्रांस हो, जर्मनी हो, इन ममालिक में बैलेट पेपर को ही प्रेफर किया जाता है और इन्होंने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग को रिजेक्ट किया है। जबकि अमेरिका में दोनों तरीके राइज हैं, कुछ लोग बैलेट पेपर के ज़रिए वोट करते हैं और कुछ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के ज़रिए। और भारत में ज़्यादा दूर क्यों जाइए, भारत देखें सरहद पार, भारत में भी जिस तरह पाकिस्तान में होता है ना कि हर इलेक्शन के बाद शिकायत होती हैं। 2013 का इलेक्शन था तो उसमें पीटीआई ने ज़्यादा एहतजाज किया, जबकि बाकी भी तमाम जमातों ने कहा कि धांधली हुई। और आपको याद होगा कि जरदारी साहब ने कहा था कि ये आरओज़ का इलेक्शन है, रिटर्निंग ऑफिसर्स का इलेक्शन है, 2013 के इलेक्शन को उन्होंने कहा था। लेकिन नेवरदलेस हम असेंबलीज़ को चलने देंगे, प्रोविंशियल असेंबलीज़ और नेशनल असेंबली। जबकि 2018 में हमने देखा कि अब चूंकि वो सारे जो एक तरफ के थे वो वाकई एक तरफ हो गए और इमरान खान आ गए फॉर अ चेंज हुकूमत में, लिटरली भी
اور میٹافوریکلی اسپیکنگ آلسو. سو اب معاملہ یہ ہے کہ عمران خان یہ کہتے ہیں کہ ہم جو بار بار شکایت کرتے ہیں 249 میں بھی ہم بھی شکایت کریں, آپ بھی کریں کہ گڑبڑ ہوئی ہے, اور بلکہ نون لیگ تو پیپلز پارٹی سے دستوں گریباں ہیں, جو مل کر ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگا رہے تھے, وہ اب ایک سیٹ کے پیچھے لڑ پڑے ہیں. سو کیوں نہ اس کو الیکٹرانک ووٹنگ پر ہم اس معاملے کو لے آئیں تاکہ مشین کو جھوٹ بولنے کی گنجائش نہ ہو. انسان تو جھوٹ بول لیتے ہیں, بیلٹ پیپر پر ٹھپے لگ جاتے ہیں, لیکن مشین جھوٹ نہ بولے. اب اس پہ اپوزیشن کے اعتراضات بڑے عجیب و غریب ہیں. پیپلز پارٹی نے ابھی اس پر موقف نہیں دیا اپنا, لیکن نون لیگ باقاعدہ اس کا انکار کر رہی ہے. اور شہباز شریف صاحب نے کہا کہ ہم ایک شخص یعنی عمران خان کی مرضی کے تابع قومی فرائض انجام نہیں دے سکتے, قومی سطح پر ہم کام اس طرح ایک بندے کی مرضی اور حکم کے مطابق نہیں کر سکتے. اور انہوں نے کہا جی کہ یہ الیکشن کمیشن بھی اس کو مسترد کر چکا ہے, جبکہ فواد چودھری کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے جو اعتراضات اٹھائے تھے اب وہ دور ہو چکے ہیں. سو حبیب اکرم صاحب جو کہ دنیا نیوز کے ایک بڑے سینئر صحافی بھی ہیں, اینالسٹ بھی ہیں, وہ فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے پروگرام بھی کرتے ہیں سعد رسول کے ساتھ, اختلافی نوٹ شام 7 بجے آپ نے دیکھا ہوگا یقیناً. آج انہوں نے ایک بہت ہی دلچسپ بات کی اور میں انتظار کرتی رہی کہ شاید وہ اپنی بات کے اختتام پر تھوڑا سا ہنسیں گے, تھوڑا سا اس طرح کا تاثر دیں گے کہ جس سے پتہ چلے کہ یہ مذاق کر رہے ہیں. لیکن وہ مذاق نہیں کر رہے تھے, وہ بہت سنجیدہ تھے جب انہوں نے کہا کہ اس ووٹنگ مشین کا یہ مسئلہ ہے, میں الیکٹرانک ووٹنگ کے خلاف نہیں ہوں, لیکن اس الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے خلاف ہوں جو فواد چودھری کی منسٹری نے بنائی اور عمران خان جو کہ پی ٹی آئی کے سربراہ ہیں ان کو وہ لے کر آئے اور ان کو دکھایا, اور اب وہ کہتے ہیں کہ اس کے تحت ہونا چاہیے الیکشن. تو دیکھیں جی, اپوزیشن جماعتوں کو ظاہر ہے پھر اعتراض تو ہو سکتا ہے نا کہ ہو سکتا ہے فواد چودھری نے اس مشین کی کوئی تار اپنے گھر کے ساتھ جوڑی ہوئی ہو, یا پھر عمران خان کے گھر کے ساتھ کوئی روبوٹ انہوں نے کنیکٹ کیا ہو. اب یہ اتنی عجیب ریڈیکولس بات ہے, اور میں انتظار کرتی رہی کہ شاید کوئی عنصر ایسا ملے مجھے اس میں کہ مذاق کا کوئی عنصر ملے, کہ پتہ چلے یہ شغل میں بات کر رہے تھے, لیکن وہ مذاق نہیں کر رہے تھے, وہ بہت سنجیدہ تھے. تو اس قسم کے اعتراضات اگر آپ کرتے رہیں گے تو ہم واپس اسٹون ایج میں چلے جائیں گے. خدا کا خوف کریں, پاسپورٹ تک اب آپ کے ہر چیز, آئی ڈی کارڈ, پاسپورٹ, اب آپ کا سب کچھ الیکٹرانک طریقے سے ہوتا ہے, الیکٹرانکلی ہوتا ہے, ڈیجیٹلی ہوتا ہے. سو ہمیں اب آگے بڑھنا ہے, جہاں پوری دنیا آگے نکل گئی ہے ہمیں بھی آگے نکلنا ہے. جو باہر کی دنیا نے الیکٹرانک ووٹنگ پر اعتراض کیا تھا تو وہ انٹرنیٹ سے کنیکٹڈ ہوتی تھی مشینز, اور یہ انٹرنیٹ سے کنیکٹڈ نہیں ہے. ہاں, جو آپ کو کیونکہ اس پر پارلیمان میں باقاعدہ بحث ہوگی, ابھی صدارتی ریفرنس لانے کا کوئی اندیا نہیں دیا گیا. سو آئی ٹرولی بلیو کہ اگر یہ تمام جماعتیں دھاندلی کے خلاف واقعی کٹی ہیں, اور اگر ان کے نزدیک جمہوریت صرف یہ نہیں ہے کہ ان کی رسپیکٹیو جماعت آنی چاہیے حکومت میں, باقی سارے باڑ میں جائیں, اگر تو ان کا یہ ڈیفینیشن ہے پھر تو ٹھیک ہے, جو کر رہے ہیں کرتے رہیں, لگے رہیں. لیکن اگر ایسا نہیں ہے اور یہ جینوئنلی بلیو کرتے ہیں ڈیموکریسی میں, تو ان کو اب اچھے صاف شفاف طریقوں پر اکٹھے ہونا پڑے گا تاکہ عوام کو بھی کوئی سنجیدگی نظر آئے. اور آخر میں ایک بہت اسٹرانگ احتجاج کرنا چاہوں گی ایک بات پر کہ مولانا طارق جمیل صاحب نے ابھی حال ہی میں کچھ سرمایہ کاروں کے ساتھ مل کر ایک بزنس شروع کیا, MTJ, مولانا طارق جمیل کے نام سے, ان کا کپڑوں کا کاروبار ہے. اب اس میں ایک غلط خبر, ایک افواہ چھوڑی گئی. پہلے تو اس بات پر اعتراض ہوتا رہا کہ مولانا صاحب کیسے اسلامی لیڈر ہیں کہ جو کاروبار کریں گے, بھائی کیوں؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت رئیس انسان تھے, کاروباری شخص تھے, لیکن بہت نیک انسان تھے. تو آپ نے نیکی کا پیمانہ اسی کو کیوں بنا لیا ہے کہ اگر انسان قسم پسری میں زندگی گزارے اور اگر بہت غریب ہوگا تو ہی وہ نیک ہے؟ امیر انسان بھی سخی ہو کر نیک ہو سکتا ہے. امیر, کیا پتا کہ کوئی امیر انسان کتنے لوگوں کا خیال رکھتا اور وہ کسی غریب انسان جو کہ اتنا نیک بھی نہ ہو اس سے کہیں بہتر ہو. تو یہ ایک عجیب سا ہمارے معاشرے میں نا کچھ مولوی حضرات نے بھی یہ بنا لیا ہے کہ جو امیر بندہ ہے, یا صرف مولوی حضرات نہیں, یہ جو سوڈو انٹلیکچوئل لبرلز بھی ہیں بیسیکلی, جو اعتراض کر رہے ہیں مولانا صاحب پہ بھی, جن کو یہ لگتا ہے کہ اگر کوئی شخص اسلامی ہے, نیک ہے, تو وہ غریب ہونا ضروری ہے, اور اگر کوئی شخص امیر ہے اور ساتھ ساتھ نیک لگ رہا ہے تو وہ یقیناً نیک نہیں ہے, کچھ گڑبڑ ضرور ہے, کیونکہ نیک بندہ کیسے امیر ہو سکتا ہے. یہ بڑی غلط مسکنسیپشن ہے, بہت غلط بات ہے. اس طرح کسی کو تنقید کا نشانہ بنانا اور پھر یہ غلط خبر اڑا دینا کہ جی ازار بند مولانا صاحب کی برانڈ جو ہے 550 روپے کی بیچ رہی ہے, ان کی شاپ پہ 550 روپے کا ازار بند ڈاؤن اسٹرپس جو ہوتی ہیں, ڈاؤن اسٹرنگز
نالا جسے آپ کہتے ہیں کہ وہ بک رہا ہے 550 روپے کا، جبکہ ازار بند نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے ان کے برانڈ کے پاس، وہ بکتی ہی نہیں ہے وہاں پر. سو یہ غلط باتیں پھیلانے سے غلط، یہ اسی چیز کو کہا جاتا ہے تہمت. اسی چیز سے بچنے کے لیے کہا گیا ہے جہنم کے آخری گڑھے میں وہ لوگ ہوں گے جو تہمت لگاتے ہیں کسی پر. تو اس سے ہمیں بچنا چاہیے اور سنی سنائی بات پر یقین نہیں کرنا چاہیے. کوشش کرنی چاہیے کہ اگر کوئی نیگیٹو چیز کسی شخص کے حوالے سے ہے تو تھوڑی سی تحقیق کر لیں، اور اگر آپ کو یقین ہو کہ ایسا ہے تو پھر آپ کو بہت ہی اپنے کوئی قابل اعتبار کسی شخص سے بات کرنی چاہیے، صرف شیئر کرنے کی، اس سے یہ نہیں کہ پھیلانے کی غرض سے، بدنام کرنے کی غرض سے. اس کے ساتھ ہی ناظرین مجھے اجازت دیجیے. بہرحال عمران خان صاحب نے تو بڑا زبردست ماسٹر اسٹروک کھیلا ہے، اور یہ انہوں نے پیشکش کر کے کہ آئیں مل کر اپوزیشن ہمارے ساتھ بیٹھے اور ہم الیکٹرل ریفارمز پر کام کرتے ہیں، اور اپوزیشن نے حسب توقع اور حسب عادت انکار کر دیا ہے. سو آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. پاکستان زندہ باد.